ويصف الرجال ثم الصبيان ثم النساء لقوله عليه السلام: ليلني منكم أولو الأحلام والنهى، ولأن المحاذاة مفسدة فيؤخرن. وإن حاذتهم امرأة وهما مشتركان في صلاة واحدة فسدت صلاته إن نوى الإمام إمامتها. گزشتہ سبق کے آخر میں یہ مسئلہ ذکر ہوا تھا کہ فقہاء بلخ جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ سنن مطلقہ کے اندر بچے کو امام بنانا جائز ہے اور مرد کے لیے اس کی اقتداء جائز ہے، اور اس کو انہوں نے قیاس کیا تھا مزنون پر، بھائی کس پر؟ صلات مزنون پر. اور صلات مزنون میں نے آپ کو بتایا کہ مثلا ایک شخص جو ہے وہ ظہر کی یا کوئی نماز پڑھ رہا ہے اور وہ نماز مکمل ہو گئی، آخری قضا اس نے کر لیا، لیکن پھر اس کا خیال ہوا، گمان ہوا شاید میری نماز مکمل نہیں ہوئی، وہ کھڑا ہو گیا اور مزید دو رکعتیں پڑھ لیتا ہے، تو یہ دو رکعتیں جو وہ زائد پڑھ رہا ہے اپنے گمان کی وجہ سے، ان کو کہتے ہیں مزنون. بھائی کیا کہیں گے؟ مزنون. تو یہ نفل ہیں اور نفل مزنون ہیں، اور ان کو اگر وہ شخص فاسد کر دیتا ہے تو اس کے ذمے قضا نہیں، کیونکہ یہ پڑھنے کا اس کا ارادہ نہیں تھا، اپنے گمان غلط گمان کی وجہ سے اس نے ان کو شروع کر دیا ہے. تو فقہاء بلخ فرماتے ہیں کہ اگر اس مزنون کی کوئی اقتداء کرنا چاہے، مثلا یہ اس کے نفل ہیں، کوئی دوسرا آ کر اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اقتداء اس کی کر لیتا ہے اور وہ بھی نفل پڑھ رہا ہے. اب دیکھیے، مزنون اگر اپنے ان نفلوں کو فاسد کر دے تو اس کے ذمے ان کی قضا نہیں، اور جو مقتدی ہے وہ نفل پڑھ رہا ہے اس پر اس کی قضا ہے اگر وہ ان کو فاسد کر دیتا ہے. لیکن اس کے باوجود فقہا فرماتے ہیں کہ اس مزنون کی اقتداء کرنا نفل والے کے لیے جائز ہے. جب اس کے لیے اقتداء جائز ہے تو بچے میں بھی اسی طرح ہے، بچہ جب اپنے نفلوں کو فاسد کر دیتا ہے تو اس پر اس کی قضا نہیں ہوتی، اور جو پیچھے کوئی مرد اس کی اقتداء کرتا ہے اس کے ذمے قضا واجب ہوتی ہے. تو بالکل یہ مزنون والی صورت بن گئی جس میں امام کے ذمے قضا لازم نہیں ہوتی اور مقتدی کے ذمے قضا لازم ہوتی ہے. تو لہذا جب مزنون والے کی اقتداء کرنا کسی نفل پڑھنے والے کے لیے جائز ہے تو بچے کی اقتداء کرنا بھی جائز ہو. تو اس کا جواب دیا تھا صاحب ہدایہ نے اور بتلایا تھا کہ ہمارے فقہا یعنی ماوراء النہر کے جو فقہا ہے ان کے نزدیک جائز نہیں، اور مزنون پر قیاس کرنا صحیح نہیں، اس لیے کیونکہ مزنون کا جو مسئلہ ہے وہ تو خود مجتہد فی ہے، یعنی اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے، اس لیے وہ اتفاقی مسئلہ نہیں. ائمہ ثلاثہ جو ہیں ہمارے امام ابو حنیفہ رحم اللہ اور صاحبین رحمہم اللہ، وہ تو فرماتے ہیں کہ اس کے ذمے اس کی قضا نہیں، لیکن امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے ذمے اس کی قضا واجب. اگر مزنون نفلوں کو بھی توڑ دے گا تو اس شخص پر کیا واجب ہوگی؟ قضا. تو معلوم ہو یہ تو مجتہد فی مسئلہ ہے، اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے. جبھی کچھ فقہا ایک طرف گئے اور کچھ فقہا دوسری طرف چلے گئے. ہاں اتفاقی مسئلہ ہوتا پھر آپ قیاس کرتے تو بھی بات بنتی، لیکن یہ تو کس قسم کا مسئلہ ہے؟ مجتہد فی مسئلہ ہے. اور نیز اس لیے بھی اس پر قیاس کرنا صحیح نہیں ہے کیونکہ یہ جو مزنون ہے اس کا عارض اور جو بچے کا عارض ہے ان دونوں میں فرق ہے.
مظنون کا عارض کیا ہے، یہ نفل اس نے کیوں شروع کیا؟ اپنے غلط گمان کی وجہ سے، اور یہ گمان ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے یا تھوڑی دیر کے لیے اس کو پیش آیا؟ تھوڑی دیر کے لیے پیش آیا ہے. جبکہ بچے کا جو عارض ہے بچپنا، یعنی جو اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، وہ اس کے ساتھ مستقل ہے جب تک وہ بالغ نہیں ہو جاتا بھائی. تو وہ عارض اور قسم کا ہے اور یہ عارض اور قسم کا ہے، لہذا مظنون پر اس کو قیاس کرنا صحیح نہیں ہے. ہاں اس کے برخلاف اگر کوئی بچہ اقتداء کرتا ہے بچے کی نفلوں میں، یعنی امام بھی بچہ ہے اور یعنی امام بھی نابالغ ہے اور مقتدی بھی نابالغ ہے، پھر اقتداء صحیح ہو جائے گی بھائی، اس لیے کیونکہ ان کی نماز متحد ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آگے بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں وَيَصُفُّ الرِّجَالُ ثُمَّ الصِّبْيَاءُ ثُمَّ النِّسَاءُ، اور صفیں بنائیں گے مرد، پھر بچے، پھر عورتیں. یعنی صفوں کی ترتیب کیا ہوگی؟ جماعت کے اندر سب سے پہلے مردوں کی صفیں ہونی چاہیے، اس کے بعد بچوں کی صف ہو، اس کے بعد عورتوں کی صف ہو. دلیل کیا؟ کہتے ہیں لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، لِيَلِنِي، یہ یہاں لِيَلِنِي، یہ نون سے پہلے جو یا آئی یہ یا نہیں ہونی چاہیے، یہ کتابت کی غلطی ہے بھائی، لیکن بہرحال ہدایہ کے نسخوں میں اسی طرح نقل ہوتا چلا آیا ہے بھائی. تو یہ امر ہے، اور امر کی وجہ سے صیغہ امر میں آخر سے حرف علت گر جاتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ولی یلی کے معنی ملنے کے، قریب ہونے کے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں لِيَلِنِي مِنْكُمْ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى. أُولُو الْأَحْلَام بالغ بھائی، جو بالغ ہیں. أُولُو النُّهَى عقل والے، عقل والے یعنی عاقل. حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے آپ فرماتے ہیں لِيَلِنِي مِنْكُمْ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى، کہ میرے قریب تم میں سے عاقل بالغ ہوں، میرے قریب تم میں سے عاقل بالغ رہیں، یعنی عاقل بالغ میرے قریب رہیں، نماز کے اندر عاقل بالغ جو ہیں میرے قریب، یعنی ان کی صف ہو. تو اس سے پتہ لگا کہ مردوں کی صف پہلے ہے اور اس کے بعد بچوں کی صف آئے گی. وَلِأَنَّ الْمُحَازَاتَ مُفْسِدَةٌ فَيُؤَخَّرْنَا. اچھا ایک تو صاحب ہدایہ نے یہ حدیث دلیل ذکر کر دی کہ معلوم ہوا پہلے مردوں کی صف ہو، پھر بچوں کی، اور پھر آخر میں کس کی ہوگی؟ عورتوں کی صف ہوگی. اور دوسری وجہ عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں لِأَنَّ الْمُحَازَاتَ مُفْسِدَةٌ فَيُؤَخَّرْنَا، اس لیے کیونکہ برابری جو ہے وہ تو نماز کو فاسد کر دینے والی ہے، تو عورتوں کو مؤخر کیا جائے گا. عورت اگر نماز میں جماعت کے اندر مرد کے ساتھ کھڑی ہو جائے، برابر میں کھڑی ہو جائے، تو جو برابر جس مرد کے برابر میں کھڑی ہوگی اس مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی. تو عورت کا مرد کے ساتھ برابر کھڑے ہونا ایک نماز میں، یہ اس مرد کی نماز کو فاسد کر دیتا ہے. صورت سمجھ میں آگئی؟ اسی لیے کہا لِأَنَّ الْمُحَازَاتَ مُفْسِدَةٌ، اس لیے کیونکہ برابری جو ہے، محازات کا معنی برابر ہونا، لِأَنَّ الْمُحَازَاتَ مُفْسِدَةٌ، اس لیے کیونکہ برابر ہونا، برابری جو ہے وہ نماز کو فاسد کر دینے والی ہے. فَيُؤَخَّرْنَا، تو عورتوں کو کیا کیا جائے گا؟ مؤخر کیا جائے گا بھئی. تو یہ محازات والا مسئلہ آیا بھئی، تو آگے متن میں بیان ہو رہا ہے. صاحب ہدایہ نے دلیل کے طور پر بھی ذکر کر دیا اور یہ بطور تمہید بھی ہو گئی کہ آگے محاذات کا مسئلہ آ رہا ہے. تو محاذات، عورت مرد کے برابر نماز میں کھڑی ہو جائے تو مرد کی نماز فاسد ہو جاتی ہے. تفصیل اس مسئلے کی کیا ہے یہ آگے متن میں آ رہا ہے. کہتے ہیں وَإِنْ حَازَتْهُمْ رَأَتُمْ وَهُمَا مُشْتَرِكَانِ فِي صَلَاتٍ وَاحِدَةٍ، اور اگر برابر ہو گئی اس نماز پڑھنے والے کے امرأۃن، کوئی عورت، وہما مشترکان فی صلاۃ واحدۃ، اس حال میں کہ دونوں جو ہیں، یعنی وہ مرد اور عورت مشترک ہیں
شریک ہیں فی صلات واحدت، کس میں؟ ایک ہی نماز میں مشترک ہیں، یعنی اس ایک میں دونوں ایک ہی نماز پڑھ رہے ہیں، اس میں ان کی شرکت ہے، تو فسدت صلاتہ، تو فاسد ہو جائے گی صلاتہ. مذکر کی ضمیر آ رہی ہے یا مؤنث کی بھائی؟ مذکر کی، تو اس مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی. ان نول امام امامتہا، اگر نیت کی ہو امام نے امامتہا، اس عورت کی امامت کی، اس عورت کی امامت کی نیت کی ہو، تو وہ عورت جو مرد کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اس کے ساتھ جو مرد ہوا، اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ یاد رکھیے، مرد کی اقتداء کر سکتا ہے نماز میں، اور اس میں امام کے لیے نیت کرنا بھی ضروری نہیں. ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور آپ جا کر اس کی اقتداء میں نماز شروع کر دیتے ہیں، تو آپ کا اقتداء کرنا صحیح ہے، چاہے وہ اقتداء چاہے وہ امامت کی نیت کرے یا نہ کرے. بیچ نماز میں اس کو پتہ لگ گیا کہ آپ آ کر اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اس کی اقتداء کر رہے ہیں، تو وہ چاہے نیت کرے یا نیت نہ کرے، اقتداء کرنا آپ کے صحیح ہو گیا. سورج سمجھ میں آ گئی؟ اور اس کی نماز صحیح ہو جائے گی تو آپ کی نماز بھی صحیح، کیونکہ وہ امام آپ نے اس کو بنا دیا. اور اس کی نماز فاسد ہوگی تو آپ کی نماز بھی فاسد ہو جائے گی. جبکہ عورت کے لیے امام کو نیت کرنا پڑے گی. آگے بلکہ تفصیل آ رہی ہے کہ اگر عورت برابر کھڑی ہوئی ہے کسی مرد کے، تو پھر نیت شرط ہے، اور اگر عورت کسی مرد کے برابر نہیں بلکہ اپنی جگہ پر ہے، مرد سے پچھلی صف میں کھڑی ہے، تو اس میں پھر دو روایتیں ہیں. ایک روایت یہ کہ اس میں بھی امام کا نیت کرنا شرط ہے، کہ امام کیا کرے؟ اس کی نیت کرے، تو پھر اس کے لیے اقتداء صحیح ہوگی. اور دوسری روایت یہ کہ امام کے لیے نیت کرنا شرط نہیں جب عورت پیچھے کھڑی ہو. ہاں اگر عورت مرد کے برابر میں کھڑی ہوئی ہے تو پھر اس صورت میں امام نیت کرے گا اس کے امام ہونے کی، تو پھر اس ساتھ والے مرد کی نماز فاسد ہوگی. اور اگر امام اس عورت کے امام ہونے کی نیت نہیں کرتا، تو پھر اس عورت کے ساتھ جو مرد تھا اس کی نماز بھی فاسد نہیں، کیونکہ اس عورت کی نماز ہی نہیں ہوگی. جب امام نے اس کی نیت ہی نہیں کی تو اس عورت کی نماز بھی نہیں، جب اس کی نماز ہی نہیں تو نماز کے اندر محاذات اور برابری بھی نہ پائی گئی. مرد تو نماز میں ہے، عورت تو نماز میں ہے ہی نہیں. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں اگر کوئی عورت نماز پڑھنے والے کے برابر آ جائے، وہما مشترکان فی صلات واحدت، اور وہ دونوں مشترک ہیں یعنی شریک ہیں ایک ہی نماز کے اندر، فسدت صلاته، تو اس مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی. ان نول امام امامتہا، اگر اس امام نے اس عورت کے امام ہونے کی نیت کی ہو. والقیاس ان لا تفسد، اور قیاس تو یہ ہے کہ نماز فاسد نہ ہو اس مرد کی. قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس مرد کی نماز فاسد نہ ہو. وہو قول الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ، اور یہی قول ہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا بھی، اعتبارا بصلاتها، قیاس کرتے ہوئے اس عورت کی نماز پر، حیث لا تفسد، کیونکہ وہ فاسد نہیں ہوتی. حیث تعلیل کے لیے آتا ہے، علت بیان کرنے کے لیے بھی آتا ہے، تو یہاں تعلیل کے لیے ہے، علت بیان کر رہا ہے. قیاس کرتے ہوئے بصلاتها، اس عورت کی نماز پر، حیث لا تفسد، کیونکہ وہ عورت کی نماز فاسد نہیں. بھائی دیکھیے، اوپر مسئلہ بیان یہ ہوا کہ عورت اگر مرد کے برابر کھڑی ہوگی نماز کے اندر، اور وہ ایک نماز میں شریک ہیں یعنی دونوں کا امام ایک ہے، تو مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی، عورت کی نماز فاسد نہیں. اور قیاس بھی یہی تقاضا کرتا ہے کہ عورت کی نماز جیسے فاسد نہیں ہے، تو مرد کی نماز بھی فاسد نہیں ہونی چاہیے. بھائی
اس لیے کیونکہ برابری کا فعل دونوں جانب سے پایا گیا، عورت مرد کے برابر ہے تو مرد کس کے برابر ہے؟ عورت کے برابر، تو فعل دونوں طرف سے پایا گیا ہے، اور جب عورت کی نماز فاسد نہیں تو دوسرے کی نماز بھی فاسد نہیں ہونی چاہیے، قیاس سے یہی تقاضا کرتا ہے. لیکن ہم نے استحسانن کہا مرد کی نماز نہیں ہوگی بھائی، اور استحسان کی وجہ جو ہے وہ حدیث جو آیا، حدیث میں کیا آیا تھا؟ آخرہن من حیث آخرہن اللہ، آخرہن ان عورتوں کو کیا کرو؟ مؤخر کرو، پیچھے کرو. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو قیاس یہ تقاضا کرتا ہے کہ عورت کی نماز فاسد نہیں تو مرد کی بھی فاسد نہیں ہونی چاہیے، اور اسی کی طرف امام شافعی رحمۃ اللہ گئے ہیں، تو انہوں نے اس مرد کی نماز کو قیاس کیا اس عورت کی نماز پر، عورت کی فاسد نہیں تو مرد کی بھی فاسد نہیں. یہ معنی ہے اعتبارم بصلاتها، قیاس کرتے ہوئے اس عورت کی نماز پر، حیث لا تفسد، کیونکہ وہ فاسد نہیں ہوتی. وجہ الاستحسان ما روینا، اور استحسان کی وجہ وہ حدیث ہے جس کو ہم نے روایت کیا بھائی، کہ اخرہن، تو استحسانن ہم نے کہا مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی. وانہ من المشاہیر، اور یہ حدیث مشہور حدیثوں میں سے ہے. کس میں سے ہے؟ مشہور حدیثوں میں سے. یہ ایک اشکال کا جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ اخرہن، یہ حدیث کیا ہے؟ اس میں کیا آیا؟ عورتوں کو مؤخر کرنے کا حکم آیا. معلوم ہو عورتوں کا مؤخر کرنا فرض ہے، اور فرض کے لیے تو قطعی دلیل چاہیے، اور یہ تو خبر واحد ہے، اور خبر واحد سے تو فرضیت ثابت نہیں ہوتی. تو آپ کس طرح احناف کہتے ہیں کہ ان عورتوں کو مؤخر کرنا فرض ہے؟ تو جواب دے دیا انہ من المشاہیری، کہ یہ حدیث کس میں سے ہے؟ مشہور احادیث میں سے ہے، اور اس کے لیے فرضیت ثابت کرنا صحیح ہے. اور نیز اس لیے کیونکہ بھائی ویسے تو یہ خبر واحد ہے، خبر واحد سے تو فرض ثابت نہیں ہوتا، لیکن بات چل رہی ہے جماعت کی. کس کی؟ جماعت. اور جماعت کا ثبوت خود سنت سے آیا ہے، یعنی حدیث سے آیا ہے، تو جماعت کا فرض بھی کس سے ثابت ہو جائے گا؟ حدیث سے ثابت ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنَّهُ مِنَ الْمَشَاهِيرِ، اور یہ حدیث جو ہے مشہور حدیث میں سے ہے. وَهُوَ الْمُخَاطَبُ بِهِ دُونَهَا. اچھا سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر مرد کی کیوں نماز فاسد ہوگی، عورت کی نماز فاسد کیوں نہیں ہوگی؟ وجہ آگے بتلائیں گے صاحب ہدایہ کہ بھئی حدیث میں آیا اخرو، کون سا صیغہ ہے؟ امر کا ہے، اور جمع مذکر کا ہے. معلوم ہوا جمع مذکر کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ تم لوگ کیا کرو؟ عورتوں کو پیچھے کرو. تو گویا یہ مردوں کی ذمہ داری ہوئی کہ عورتوں کو کیا کریں؟ پیچھے کریں. معلوم ہوا مرد کی ذمہ داری ہوئی کہ وہ مقدم ہو، تو اس نے اپنی ذمہ داری کو چھوڑ دیا، اپنے مقام کو چھوڑ دیا جب عورت کے برابر ہوا، تو اس لیے اس کی نماز فاسد ہوگی، عورت کی نماز فاسد نہیں ہوگی. دلیل سمجھ میں آ گئی. وَهُوَ الْمُخَاطَبُ بِهِ دُونَهَا، اور مرد ہی اس کا مخاطب ہے، دُونَهَا نہ کہ اور. فَيَكُونُ هُوَ التَّارِكُ لِفَرْضِ الْمَقَامِ، تو مرد ہی جو ہے وہ مقام کے فرض کو چھوڑنے والا ہوا. فَتَفْسُدُ صَلَاتُهُ دُونَ صَلَاتِهَا، تو مرد کی نماز فاسد ہوگی نہ کہ عورت کی نماز. کل مأمومی اذا تقدم على الامام، جیسے کہ مقتدی جب وہ مقدم ہو جائے امام پر. مقتدی جو ہے جب وہ امام پر مقدم ہو جائے تو مقتدی کی نماز فاسد ہوتی ہے، امام کی نماز فاسد نہیں، کیونکہ مقتدی نے اپنے مقام کو چھوڑ دیا، اس نے جب دوسرے کو امام بنایا تو امام کو آگے ہونا چاہیے اور مقتدی کو پیچھے ہونا چاہیے، پھر یہ اپنے مقام کو چھوڑ کر امام سے آگے بڑھتا ہے، تو اس نے اپنے فرض کو چھوڑ دیا، امام نے فرض کو نہیں چھوڑا، تو اس کی نماز فاسد ہوگی. وَإِن لَمْ يَنْوِ إِمَامَتَهَا لَمْ تَزُرَّهُ وَلَا تَجُوزُ صَلَاتُهَا،
اور اگر امام نے اس عورت کا امام ہونے کی نیت نہیں کی لم تزرہ، تو پھر وہ عورت کی محاذات اس مرد کو، اس مقتدی کو نقصان نہیں دے گی. ہاں ولا تجوز صلاتها، اس عورت کی نماز جائز نہیں ہوگی. جب امام نے کیا کیا، اس عورت کے امام ہونے کی نیت ہی نہیں کی، تو عورت نماز عورت کی ہوئی نہیں. جب ہوئی نہیں تو نماز کے اندر عورت مرد کے ساتھ شریک ہی نہیں ہوئی، اور نماز میں تو شرکت ضروری تھی، پھر ہی اس کے بعد محاذات کو دیکھا جائے گا. بھائی تو کہتے ہیں وہ پھر لم تزر رہو، تو پھر وہ محاذات اس شخص کو، اس نماز پڑھنے والے کو، اس مقتدی کو نقصان نہیں دے گی. ولا تجوز صلاتها، اور اس عورت کی نماز جائز نہیں ہوگی. کب؟ جب اس امام نے اس عورت کا امام ہونے کی نیت نہ کی ہو. لأن الاشتراک دونها لا يثبت عندنا، اس لیے کیونکہ اشتراک اس کے بغیر وہ ہمارے نزدیک ثابت نہیں ہوتا. کس کے بغیر؟ نیت، یعنی امام کا نیت کرنا ضروری ہے، اسی سے اشتراک ثابت ہوگا. اس کے بغیر اشتراک ہمارے نزدیک ثابت نہیں، پھر تو دونوں ایک نماز میں ان دونوں کا اشتراک ہی نہیں پایا جائے گا. اور اشتراک کے لیے معلوم ہو کیا شرط ہے ہمارے نزدیک، امام بھی اس عورت کی امامت کی نیت کرے. خلاف لزفر، بخلاف امام زفر رحم اللہ کے، وہ فرماتے نہیں امام کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے. بھائی تو ان کے نزدیک امام نیت نہ کرے، پھر بھی عورت جب نماز میں آ کر شریک ہوگی تو اس کے برابر میں جو مرد ہوگا اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. آگے صاحب ہدایت دلیل ذکر کر رہے ہیں ہماری، وہ فرماتے ہیں الا ترى انه يلزم الترتيب في المقام فيتوقف على التزامه كالاقتداء. بھائی دیکھیے یہ دلیل ذکر کر رہے ہیں، ہدایہ کی فصیح و بلیغ عبارات چل رہی ہیں، بڑی لمبی بات بڑے مختصر لفظوں میں وہ ذکر کرتے چلے جاتے ہیں. بھئی دیکھیے دو آدمی نماز پڑھ رہے ہیں، ایک آدمی مثلا آپ دیکھ رہے ہیں ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، ایک اور آیا وہ بھی الگ اس نے اپنی نماز پڑھنا شروع کر دی. اب آپ مجھے بتائیے ایک ان میں سے ایک آدمی کی نماز فاسد ہو گئی تو کیا دوسرے کی نماز بھی فاسد ہو جائے گی؟ نہیں. دوسرے کی ایک آدمی کی نماز پر دوسرے آدمی کی نماز پر تو کوئی اثر نہیں پڑتا، وہ الگ پڑھ رہا تھا یہ الگ پڑھ رہا ہے، تو ایک آدمی کی نماز فاسد ہونے سے دوسرے آدمی کی نماز فاسد نہیں ہوتی. تو دیکھیے ایک آدمی کی نماز فاسد ہونے سے دوسرے آدمی کی نماز پر کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اب دوسری صورت ذرا مجھے بتائیے، امام جماعت کروا رہا ہے، امام کی نماز فاسد ہو گئی تو آپ کیا کہیں گے، مقتدیوں کی فاسد ہوئی یا فاسد نہیں ہوئی؟ مقتدیوں کی بھی فاسد ہو گئی. تو دیکھو امامت کے مسئلے میں آپ کہتے ہیں کہ امام کی نماز فاسد ہوتی ہے تو مقتدیوں کی بھی فاسد ہو جاتی ہے، اور امام کی نماز ٹھیک ہو جاتی ہے تو مقتدیوں کی نماز بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ کہ جب ایک شخص کو امام بنایا جاتا ہے اور دوسرے اس کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں تو گویا انہوں نے اس کی اقتداء کو اپنے اوپر لازم کر لیا. کیا کر لیا؟ لازم، یعنی اس کو قبول کر لیا کہ ہم اس کی اقتداء کر رہے ہیں، اگر کوئی خرابی آئی تو وہ بھی ہمیں قبول ہے، کوئی خرابی آئی تو ہمیں بھی وہ بھی ہمیں قبول ہے، اس سے ہماری بھی نماز فاسد ہوگی، ہمیں یہ منظور ہے. بھائی صورت سمجھ میں؟ تو دیکھو اقتداء کے اندر ایک چیز کا التزام کرتا ہے، کس اپنے اوپر، اپنے اوپر لازم کر رہا ہے. کس چیز کو لازم کر رہا ہے؟ کہ اگر اس کی طرف سے کوئی خرابی آئی تو وہ خرابی میرے اوپر بھی آئے گی، مجھے منظور ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے التزام، یعنی اپنے اوپر ایک چیز کو لازم کر لینا. تو اقتداء کے اندر التزام کیا جاتا ہے، اقتداء میں التزام کیا جاتا ہے. نیز اسی طرح دیکھیے بھائی، قاضی ہے، قاضی جب کوئی فیصلہ کرتا ہے تو قاضی کو ولایت عامہ حاصل ہوتی ہے اور اس کا فیصلہ سب پر نافذ ہو جاتا ہے، اور زبردستی جبرن وہ سب پر فیصلہ نافذ کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اگر اس کے بجائے
دو آدمیوں میں جھگڑا ہوا اور ایک تیسرا آدمی ان میں فیصلہ کرتا ہے، تو یہ تیسرا عام آدمی جو ہے جو ثالث بن گیا، فیصلہ کرنے والا بنا، اس کا فیصلہ ان دونوں پر نافذ نہیں ہوگا الا یہ کہ دونوں اس کا التزام کر لیں، یعنی اس کو اپنے اوپر لازم قرار دے دیں، یعنی خود دونوں اس کو اپنا منصف بنا لیں کہ تم ہم دونوں میں کیا کرو فیصلہ. جب خود اس کو اپنے درمیان منصف بنایا تو گویا ان دونوں نے التزام کر لیا، اپنے اوپر اس بات کو لازم کر لیا کہ جو فیصلہ کرو گے ہمیں وہ قبول ہوگا، منظور ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اقتدار میں بھی اسی طرح ہوتا ہے کہ مقتدی جو ہے وہ کیا کرتا ہے، التزام کرتا ہے. تو اس صورت میں اب اگر کوئی امام کی طرف سے کوئی خرابی آئی تو معلوم ہوا یہ اس کی رضا سے خرابی آ رہی ہے، بھائی جبرن اس پر کوئی ہم یہ خرابی مسلط نہیں کر رہے. تو امام کی طرف سے فساد آئے گا تو یہ فساد وہ گویا اپنی مرضی سے قبول کر رہا ہے، جب اس نے اقتدا کی نیت کی تھی تو اس بات کا التزام کیا تھا، اس بات کو اپنے اوپر لازم کیا تھا، خود قبول کیا تھا کہ اس کی طرف سے جو خرابی آئی میں بھی اس کو کیا کروں گا، قبول کروں گا. تو یہاں پر بھی اسی طرح صفوں کے اندر ترتیب بنانا ہے، یعنی مردوں کو آگے کرنا، مردوں کی صف پہلے بنانا اور بچوں کی صف ان کے بعد بنانا اور عورتوں کی صف ان سے پیچھے بنانا، یہ امام کی ذمہ داری ہے. کس کی؟ امام کی ذمہ داری ہے. اور یہ امام کی ذمہ داری ہے تو وہ اس کو قبول کرے گا تو اس پر یہ چیز لازم ہوگی، ویسے لازم نہیں. وہ اس کا کیا کرے گا؟ التزام کرے گا تو وہ اس پر لازم ہوگی، ورنہ لازم نہیں. تو یہاں پر بھی دیکھیے، یا امام جو ہے عورت کی نیت کرے گا تو خرابی لازم ہوگی، ورنہ خرابی لازم نہیں. توجہ ہے سبق کی طرف؟ بڑی گہری بات ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ اور اسی کی تشریح کر رہا ہوں. تو یہاں پر بھی خرابی کس کی طرف سے آئے گی؟ عورت کی طرف سے آئے گی. اور دوسرے کی طرف سے خرابی آئے وہ خود بخود دوسرے کی نماز پر پڑتی ہے یا التزام کیا ہو تو پھر وہ خرابی کا اثر پڑتا ہے؟ التزام کیا ہو تو خرابی کا اثر پڑتا ہے. تو یہاں پر بھی عورت جب پیچھے ہے تو امام اس کی نیت جب کرے گا تو اس نے اس کے التزام کر لیا کہ اس کی طرف سے جو خرابی آئی وہ ہمیں قبول ہے، اور امام نیت نہیں کرتا تو امام اس کی طرف سے آنے والی خرابی کو بھی قبول، پھر اس کی طرف سے خرابی آئے گی بھی نہیں جب التزام ہی نہیں کیا، جب التزام ہی نہیں کیا. تو یہاں پر بھی امام کے لیے اس عورت کی امامت کی نیت ضروری ہے، اور یہ نیت یہی دراصل التزام ہے. یہ کیا ہے؟ التزام ہے کہ اس کی طرف سے جو خرابی آئی نماز کے اندر وہ ہمیں منظور ہے، کیونکہ یہ خرابی صرف مقتدیوں کے نماز میں نہیں، خود امام کی نماز میں بھی خرابی آ سکتی ہے، وہی عورت آگے بڑھ کر امام کے ساتھ کھڑی ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو خرابی تبھی اس پر آئے گی جب امام نے کیا کیا ہو، التزام کیا ہو. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ مانا ہے الا ترى انه يلزمه الترتيب في المقام فيتوقف على التزامه، کیا آپ دیکھتے نہیں کہ اس امام پر ترتیب لازم ہے، فی المقامی مقام کے اندر، مقام میں ترتیب کس پر لازم ہے؟ امام پر لازم ہے کہ مرد آگے ہوں، بچے ان سے پیچھے ہوں اور عورتیں ان سے پیچھے ہوں. الا ترى کہ آپ دیکھتے نہیں، انہ یلزمہ ترتیب فی المقام کی امام پر لازم ہے ترتیب مقام کے اندر، فیتوقف علی التزامہ تو یہ بھی اس امام کے یہ چیز بھی امام کے التزام پر موقوف رہے گی، یہ اشتراک بھی امام کے التزام پر موقوف رہے گا. امام نیت کرے گا تو عورت کا نماز میں اشتراک آئے گا، وہ ساتھ شامل ہوگی، نیت نہیں کرے گا تو اشتراک بھی نہیں. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ کل اقتداء جیسے کس میں ہوتا ہے؟ اقتداء. تو دیکھو اقتداء کے اندر بھی باقاعدہ پوری صاحب ہدایہ نے تو دو لفظوں میں ذکر کر دیا جیسے کیا ہے، اقتداء ہے، اور ہمیں تشریح کرنا پڑی کہ اقتداء میں بھی کیا کرتا ہے، دراصل ایک آدمی اپنے التزام کرتا ہے اس بات کا کہ امام کی طرف سے نماز میں کوئی فساد آیا
تو وہ ہمارے اوپر بھی لازم ہوگا. وَإِنَّمَا يُشْتَرَطُ النِّيَّةُ الْإِمَامَةِ إِذَا اِتَمَّتْ مُحَاذِيَةً. امامت کی نیت اسی وقت شرط ہوگی اِذَا اِتَمَّتْ مُحَاذِيَةً. اِتَمَّ اقتداء کرنا, اِتَمَّ کے کیا معنی ہے؟ مُؤْتَمٌ مُؤْتَمٌ اقتداء کرنے والا. لفظ گزرا ہے یا نہیں کئی دفعہ؟ سمجھ میں آیا؟ تو اتم یا اتم کے معنی ہوتے ہیں اقتداء کرنا. کہتے ہیں امامت کی نیت اسی وقت شرط ہوگی اذا اتمت محاذیتن, جب وہ عورت اقتداء کرے برابر ہو کر, برابر کھڑی ہو کر کیا کرے؟ اقتداء, یعنی کسی مرد کے برابر کھڑی ہو کر اقتداء کرے, تو پھر ہم کہیں گے کہ امامت کی نیت شرط ہے. یعنی یہ تبھی مقتدی بنے گی جب امام کیا کر لے, اس کی نیت کر لے. وَإِن لَمْ يَكُن بِجَنْبِهَا رَجُلٌ, اور اگر اس عورت کے برابر میں کوئی مرد نہ ہوا, فَفِيهِ رِوَایَتَان, تو اس میں دو روایتیں ہیں. دو روایتیں, بھئی یہ عورت اگر کسی مرد کے برابر کھڑی ہو کر نماز پڑھتی ہے, اقتداء کرتی ہے امام کی, تو وہ مقتدی تب ہی بنے گی جب امام کیا کر لے, اس کی نیت کر. اور اگر عورت پچھلی صف میں ہی کھڑی ہوئی, اپنی جگہ پر کھڑی ہوئی, اب جب اپنی جگہ پر کھڑی ہے تو وہاں اس کے برابر میں تو کوئی مرد نہیں ہے, تو کیا اس صورت میں بھی امام کے لیے نیت کرنا ضروری ہے, تبھی یہ مقتدی بنے گی, ورنہ مقتدی نہیں بنے گی؟ تو بتلا رہے ہیں ففیہ روایتانی, اس میں دو روایتیں ہیں. دو روایتیں ہیں, کیا کیا روایتیں ہیں یہ صاحب ہدایہ بیان نہیں کریں گے, کیونکہ یہ تو آپ کو خود ہی سمجھ میں بات آ گئی. دو روایتیں معلوم ہو, ایک روایت یہ ہے کہ اس صورت میں بھی امام کے لیے نیت کرنا ضروری ہے, پھر ہی مقتدی بنے گی. اور دوسری روایت یعنی کیا ہو گئی کہ اس صورت میں امام کے لیے اس امامت کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے, بھائی ویسے ہی یہ مقتدی بن جائے گی. تو کہتے ہیں ففیہ روایتانی, تو اس میں دو روایتیں ہیں. جی یعنی دو روایتیں آ گئیں, ایک روایت کے مطابق امامت کی نیت شرط ہے, دوسری روایت کے مطابق امامت کی نیت شرط نہیں. وَالْفَرْقُ عَلَىٰ اِخْدَاهُمَا أَنَّ الْفَسَادَ فِي الْأَوَّلِ لَازِمٌ وَفِي الثَّانِ مُحْتَمَلٌ. اب فرق بیان کر رہے ہیں, بھئی پہلا مذہب کیا بیان ہوا متن کے اندر, اگر عورت مرد کے برابر کھڑی ہو کر اقتداء کرے تو امام کے لیے اس کی امامت کی نیت کرنا ضروری ہے, ورنہ وہ مقتدی بنے گی ہی نہیں, اس کی نماز نہیں ہوگی. توجہ ہے سبق کی طرح, کہ اگر عورت کیا ہو مرد کے برابر کھڑی ہو کر نماز شروع کرے گی تو امام وہ مقتدی تب ہی بنے گی جب امام کیا کرے, اس کی نیت کرے گا. اور اگر وہ اپنی جگہ پر تھی, پچھلی صف میں تھی, اب اس میں دو روایتیں ہیں, ایک روایت یہ کہ اس صورت میں بھی امام کے لیے نیت کرنا ضروری ہے, اور دوسری روایت کہ اس صورت میں امام کے لیے اس کی امامت کی نیت کرنا ضروری نہیں. تو ایک روایت تو اسی طرح ہوئی, محاذات کی صورت میں, برابری کی صورت میں امامت کی نیت ضروری تھی, اور پیچھے ہو پھر بھی ایک روایت کیا آئی, نیت ضروری ہے. تو ایک روایت تو جو متن میں مسئلہ ہے اس کے مطابق ہے, ایک روایت کیا آئی محاذات کی صورت میں نیت ضروری ہے جیسے متن میں آیا تھا, اسی طرح اگر اپنے مقام پر کھڑے ہوئے پیچھے کھڑے ہوئے تو اس صورت میں بھی امام کے لیے اس کی امامت کی نیت کرنا ضروری ہے, اس کی امامت کی نیت کرنا ضروری ہے. تو اس صورت میں تو کوئی اشکال لازم نہیں آتا, اشکال لازم نہیں. ہاں دوسری صورت, دوسری روایت جو آئی کہ اگر اپنے مقام پر کھڑی ہو تو پھر امام کے لیے اس کی امامت کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے, پھر امام چاہے نیت نہ کرے پھر بھی اس کی اقتداء کیا ہو جائے گی, صحیح ہو. تو یہ اس روایت میں گویا فرق کیا گیا کہ برابری کی صورت میں
برابر ہو، مرد کے برابر کھڑی ہو تو امام کے لیے امامت کی نیت کرنا ضروری ہے، اور اگر پیچھے کھڑی ہو تو امام کے لیے امامت کی نیت کرنا اس کے لیے ضروری نہیں. فرق کیا گیا ہے نہیں؟ تو اس روایت میں فرق کیا گیا ہے، وہ وجہ ذکر کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں والفرق علی احداہما، اور فرق ان دونوں میں، علی احداہما ان دونوں روایتوں میں سے ایک پر، کیونکہ ایک میں فرق کیا گیا نا، دوسری روایت میں تو کیا آیا تھا، برابر کھڑی ہو پھر بھی نیت ضروری، پیچھے کھڑی ہو پھر بھی نیت ضروری، لیکن دوسری روایت میں آیا برابر کھڑی ہو تو نیت ضروری ہے، پیچھے کھڑی ہو تو نیت ضروری نہیں. تو اس میں فرق کیا گیا ایک روایت میں. تو والفرق علی احداہما، تو دونوں روایتوں میں سے ایک میں جو فرق کیا گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ ان الفساد فی الاول لازم، کہ پہلی صورت میں فساد لازم ہے. پہلی صورت میں کون سی پہلی صورت؟ جب وہ برابر کھڑی ہوگی مرد کے، تو اس صورت میں تو فساد لازم ہے، اس مرد کی نماز یقیناً فاسد ہوگی. وفی الثانی محتمل، اور دوسری صورت میں فساد کا احتمال ہے، فساد لازم نہیں. کون سی دوسری صورت؟ جب عورت پیچھے کھڑی ہوئی اپنی جگہ پر، مردوں سے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، تو اس صورت میں فساد لازم نہیں ہے کیونکہ وہ تو اپنے مقام پر کھڑی ہے، وہاں تو کوئی مرد نہیں. ہاں فساد کا احتمال ہے کہ وہ دو تین قدم بڑھائے اور برابر مردوں کے برابر کھڑی ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس صورت میں فساد کا احتمال ہے صرف، تو صرف احتمال کی ہے چونکہ، لہذا اس لیے امام کے لیے اس کی امامت کی نیت کرنا ضروری نہیں. جبکہ پہلی صورت میں تو فساد لازم تھا، لازم آ رہا تھا، ساتھ والے شخص کی نماز فاسد ہو رہی تھی، تو وہاں پر امام کے لیے امامت کی نیت کرنا ضروری ہے، ورنہ تو فساد آئے گا، اور فساد بغیر التزام کے آئے گا، اور بغیر التزام کے تو فساد نہیں آ سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے ترجمہ کہتے ہیں والفرق علی احداہما ان الفساد فی الاول لازم وفی الثانی محتمل، اور فرق جو ہے دونوں روایتوں میں سے ایک پر، فرق وہ یہ ہے کہ ان الفساد فی الاول لازم، ان کے فساد پہلی صورت میں یعنی محاذات کی صورت میں تو لازم آتا ہے، لہذا اس میں امامت کی نیت ضروری ہوگا، ضروری قرار دیا گیا. وفی الثانی محتمل، اور دوسری صورت میں فساد کا احتمال ہے، جب وہ عورت پیچھے کھڑی ہوئی ہے، تو لہذا اس وجہ سے امامت کی نیت کو ضروری قرار نہیں دیا گیا. وَمِن شَرَائِطِ الْمُحَاذَاتِ أَن تَكُونَ الصَّلَاةُ مُشْتَرَكَةً وَأَن تَكُونَ مُطْلَقَةً وَأَن تَكُونَ الْمَرْأَةُ مِنْ أَهْلِ الشَّهْوَةِ وَأَلَّا يَكُونَ بَيْنَهُمَا حَائِلٌ. جی یہاں سے شرائط محاذات ذکر کر رہے ہیں کہ کون سی برابری مراد ہے، کہ اس صورت میں نماز ساتھ والے مرد کی فاسد ہوگی، اس کی کیا کیا شرائط ہیں. کہتے ہیں وَمِن شَرَائِطِ الْمُحَاذَاتِ، اور محاذات یعنی برابری کی شرائط میں سے ہے، ان تکون الصلاۃ مشترکۃً، کہ نماز کیا ہو، مشترک ہو، یعنی دونوں ایک ہی امام کی اقتداء کر رہے ہوں، وہ مرد بھی اور وہ عورت بھی، نماز مشترک ہو. نماز کیا ہو، تو وہ دونوں ایک ہی امام کی اقتداء کر رہے ہوں، یا انہی میں سے ایک امام ہے ایک مقتدی، یعنی مرد امام ہے اور وہ عورت کیا ہے، مقتدی ہے. تو دیکھو نماز دونوں کی کیا ہو گئی، مشترک ہو گئی. تو نماز مشترک ہونی چاہیے، یعنی دونوں ایک ہی امام کی اقتداء کر رہے ہوں، یا دونوں میں سے ایک امام ہو. وَأَن تَكُونَ مُطْلَقَةً، اور یہ کہ نماز جو ہے وہ مطلق ہونی چاہیے. نماز کیا ہونی چاہیے، مطلق ہونی چاہیے، یعنی پورے کامل رکوع سجدے والی نماز ہو، رکوع. لہذا نماز جنازہ میں محاذات ہو تو اس سے مرد کی وہ نماز فاسد نہیں ہوگی. تو دوسری شرط یہ کہ نماز مطلق ہو، یعنی رکوع سجدے والی ہو. وَأَن تَكُونَ الْمَرْأَةُ مِنْ أَهْلِ الشَّهْوَةِ، تیسری شرط یہ کہ وہ عورت جو ہے اہل شہوت میں سے ہو، یعنی قابل شہوت ہو. وہ عورت کیا ہو، قابل شہوت ہو، فی ذاتی ہی وہ قابل شہوت ہو، پھر چاہے بیوی ہی کیوں نہ ہو، کوئی محرم ہی کیوں نہ ہو، نماز فاسد ہو جائے گی.
نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی، چاہے جس مرد کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، چاہے اس کی بیوی ہے، چاہے اس کی کوئی محرم ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہ عورت فی ذاتی ہی کیا ہے جی؟ اہل شہوت ہے، تو اس صورت میں وہ نماز فاسد ہو جائے گی. اہل شہوت میں سے ہونے کا معنی یہ ہے کہ عورت یعنی بالغہ ہو یا قریب البلوغ ہو، بالغہ ہو یا بالغہ ہو یا قریب البلوغ، کیونکہ قریب الشیء فی حکم الشیء ہوتا ہے، تو جو بالغ ہونے کے قریب ہے وہ بھی کس کے حکم میں ہو گئی؟ گویا بالغ. تو یعنی عورت بالغ، عورتیں بالغہ ہو یا بالغ ہونے کے قریب ہو، تو یہ تیسری شرط ہے محاذات کے اندر. بھائی محاذات کے اندر جو بالغ ہو یا بالغ ہونے کے قریب، اور آپ جانتے ہیں کہ لڑکی جو ہے وہ اس میں احتمال ہے 9 سال کی عمر میں بھی بالغ ہو سکتی ہے، لہذا اس عمر والی بھی اسی حکم میں داخل ہو جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ بھی اسی، تو یہ تیسری شرط ہے، تیسری شرط کہ عورت اہل شہوت میں سے ہو، یعنی یوں کہیں بھائی 9 سال یا اس سے زائد عمر والی ہو اور اس میں محاذات آ جائے ان تمام شرطوں کے ساتھ، تو اس صورت میں مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی. وَأَلَّا يَكُونَ بَيْنَهُمَا حَائِلٌ، اور یہ کہ ان دونوں کے درمیان کوئی حائل، کوئی آڑ اور رکاوٹ بھی نہ ہو. اگر درمیان میں کوئی رکاوٹ ہے، مثلا ستون درمیان میں ہے، تو مرد ستون کے ایک طرف ہے، عورت ستون کے دوسری جانب ہے، تو رکاوٹ آ گئی، تو پھر اس صورت میں نماز اس کی فاسد نہیں ہوگی. تو 4 شرطیں انہوں نے ذکر کر دیں، ایک یہ کہ دونوں کی نماز کیا ہو؟ مشترکہ ہو، اور نماز بھی رکوع سجدے والی ہو، اور عورت کس میں سے ہو؟ اہل شہوت میں سے ہو، اور یہ کہ ان دونوں کے درمیان کوئی آڑ اور رکاوٹ بھی نہ ہو. بھئی یہ شرطیں کیوں لگائی گئیں، اس کی دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں لِأَنَّهَا عُرِفَتْ مُفْسِدَةً بِالنَّسِ، اس لیے کیونکہ محاذات کو فاسد کر دینے والا جانا گیا ہے. بن نفس، کس کی وجہ سے؟ نفس کی وجہ سے. حدیث میں کیا آیا تھا؟ اخروہن، ان کو کیا کرو؟ پیچھے کرو. تو یہ نفس سے پتہ لگا کہ محاذات جو ہے نماز کو فاسد کرنے والی ہے، بخلاف القیاس، بخلاف قیاس کے. تو اس کا پتہ نفس سے چلا ہے، نہ کہ قیاس سے. اس سے تو قیاس تو تقاضا کر رہا تھا نماز فاسد نہیں ہونی چاہیے تھی مرد کی. فَيُرَاعَ جَمِيعُ مَا وَرَدَ بِهِ النَّسُ، تو رعایت رکھی جائے گی ان سب چیزوں کی جس کے ساتھ نفس وارد ہوئی ہے، یعنی جو نفس میں آئی ہیں. جو کس میں آئی ہیں؟ توجہ ہے بھائی سبق کی طرف. بھائی صاحب ہدایت دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ محاذات کے لیے یہ 4 شرطیں ہیں، 4 شرطیں پائی جائیں گی تو عورت کا مرد کے برابر ہونا اس مرد کی نماز کو فاسد کر دے گا، اور اگر ان 4 میں سے کوئی ایک شرط بھی پوری نہ ہوئی یا 4 ہی پوری نہ ہوئی تو اس صورت میں محاذات سے مرد کی نماز فاسد نہیں ہوگی، فاسد نہیں ہوگی. اور دلیل کیا ذکر کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ محاذات کا مفسد ہونا یہ نفس سے معلوم ہوا ہے، بخلاف القیاس، بخلاف کس کے؟ قیاس. تو یعنی یہ خلاف القیاس ہے، کیونکہ قیاس تو کہہ رہا تھا مرد کی نماز فاسد نہیں ہونی، تو اس کا پتہ نفس سے چلا اور یہ حکم خلاف القیاس ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ جو حکم خلاف القیاس ہو وہ اپنے مورد پر بند رہتا ہے، اس پر دوسری چیزوں کو قیاس نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کیونکہ جب وہ حکم خود خلاف القیاس ہے تو پھر باقیوں کو کیسے اس پر قیاس کیا جائے گا. تو لہٰذا یہ حکم بھی اپنے مورد پر بند رہے گا، یعنی جس طرح نص میں آیا تھا صرف اسی صورت میں نماز مرد کی فاسد ہوگی، باقی صورتوں میں مرد کی نماز فاسد نہیں. اور نص کے اندر تو یہ 4 چیزوں کا ذکر آیا تھا، اس لیے صرف اس صورت میں نماز فاسد ہوگی، باقی صورتوں میں نماز فاسد نہیں. دلیل سمجھ میں آئی؟ اس پر آپ کے ذہن میں آئے گا کہ نفس کے اندر یہ 4 چیزیں کہاں ذکر ہیں. نفس میں تو صرف اتنا آیا اخروہن حیث اخرہن اللہ، ان عورتوں کو مؤخر کرو جہاں اللہ نے ان کو مؤخر کیا ہے. نفس میں تو صرف اتنا آیا. اس میں کہاں ذکر ہے کہ ایک نماز میں شریک ہوں،
اور نماز میں مطلق ہو، عورت اہل شہوت میں سے ہو اور ان میں کوئی حائل نہ ہو۔ سمجھ میں آئے بھائی؟ تو یاد رکھیے بھائی یاد، تو یہ ہے فقاہت والا نا، فقاہت کہ اللہ نے جس کو دین کی سمجھ دی ہوتی ہے، دین کی سمجھ فقہا۔ اسی لیے علماء سب لکھتے ہیں کہ حدیث کے معانی فقہا ہی پورے طور پر جانتے ہیں، ظاہر الفاظ کو دیکھ کر ایک معنی آپ ایک معنی کی طرف ویسے ہی نہ جائیں بلکہ کس کو دیکھیں، فقہا اس بارے میں کیا فرماتے ہیں، انہوں نے اس حدیث کا کیا معنی سمجھا ہے۔ تو دیکھیں حدیث میں تو صرف اتنا آیا کہ اخرہن حیث اخرہن اللہ، کہ ان عورتوں کو پیچھے کرو جہاں ان کو اللہ نے پیچھے فرمایا ہے۔ یہ چار شرطیں بھی اس حدیث کے ساتھ اسی میں آ گئیں۔ بھائی چار شرطیں کس طرح ہیں؟ بھائی یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جو عورتیں مسجد میں آتی تھیں نماز پڑھتی تھیں ان کے بارے میں، اور اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخرہن حیث اخرہن اللہ، ان کو مؤخر کرو جہاں ان کو اللہ نے مؤخر، اور وہاں پر یہ ساری شرطیں موجود تھیں۔ وہاں جب جماعت میں آتی تھیں تو ایک ہی جماعت ہوتی تھی یا نہیں؟ ہاں، تو دیکھو وہاں جماعت میں بھی شرکت ہوتی تھی، اور وہ جماعت بھی مطلق ہوتی تھی یا نماز بھائی رکوع اور سجدے والی نماز ہوتی تھی، اور نیز وہ جو عورتیں ہوتی تھیں وہ بھی کس میں سے تھیں؟ اہل شہوت میں سے تھیں، ان کی الگ صف پیچھے بنتی تھی، اور یہ کہ ان کے درمیان کوئی حائل بھی نہ ہو، یہ بھی یہی صورت تھی وہاں پر بھی بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ سب چیزیں وہاں تھی، وہ نماز بھی مشترک ہوتی تھی اور نماز مطلق ہوتی تھی، عورت بھی کس میں سے؟ اہل شہوت میں سے ہو، اور اللہ، اور یہ کہ وہاں پر کوئی حائل بھی نہیں ہوتا تھا، اس موقع پر منع فرمایا بھائی۔ تو معلوم ہوا حائل بیچ میں آ جائے، رکاوٹ آ جائے، پھر محاذات مفسد نہیں۔ چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔